من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من طلب العلم کان کفارۃ لما مضى صلوات محمد علی عزیزان گرامی، آج کے پہلے خطبے میں سلسلہ مباحث کو آگے بڑھاتے ہوئے ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی تھی کہ یہ ماہ مبارک ربیع الاول سے جس خطبے کا آغاز کیا گیا کہ اگر آج کا مسلمان صرف سیرت رسول اکرم سے دو چیزوں کو حاصل کر لے، ایک صداقت اور ایک امانت داری، یہ دو چیزیں اگر انسان رسول اکرم کے پہلوؤں کو لے لے تو بہت سارے مشکلات سماجی کے اعتبار سے، معاشرتی اعتبار سے، فردی اعتبار سے دور ہو سکتی ہے۔ لیکن چونکہ آج کے زمانے کا مسلمان اتنا زیادہ چالاک ہے کہ وہ سنت رسول کو ڈھونڈتا ہے تو صرف اور صرف داڑھی رکھنے میں، سنت رسول کو ڈھونڈتا ہے صرف نوافلات میں، سنت رسول کو ڈھونڈتا ہے صدقات اور خیرات میں، یہ بھول جاتا ہے کہ رسول کی سنت تو یہ بھی ہے کہ جھوٹ نہ بولو، رسول کی سنت تو یہ بھی ہے کسی کی چغلخوری نہ کرو، رسول کی سنت تو یہ بھی ہے کسی کے خلاف کوئی آواز بیجا نہ اٹھاؤ۔ کیوں؟ اس لیے کہ بعض اوقات جن چیزوں کو ہم نے سنت کا ایک رویہ دے رکھا ہے اس کو رواج میں تبدیل کر دیا، اور جو واقعی حقیقی سنت والی چیزیں تھیں ان کو ہم نے ترک کر دیا۔ اور یہی وجہ ہے کہ مسلمان بعض اوقات داڑھی رکھتا ہے اور رکھنا بھی چاہیے، لیکن کس حد تک، کتنی، کس مقدار میں، کن خصوصیات میں، یہ اہمیت کرتی ہے۔ اب ایسا نہ ہو کہ صاحب معلوم دیا داڑھی اتنی بڑھاتے چلے گئے کہ بابا لگنے لگے، تو ہم کسی قوم سے بھی شباہت نہ رکھیں۔ بھائی وہ چیز جو حسن میں آئے، سمجھ رہے ہیں؟ لیکن انسان نے کیا سوچا؟ سنت کو اتنا بڑھایا ولو بے ڈھنگائی کیوں نہ لگے۔ حقیقت کیا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ اگر سنت کو رسول کی ہمیں اجاگر کرنا ہے، عام کرنا ہے، اگر رسول کی ساری سیرتوں کو ہمیں پھیلانا ہے تو ہمارے سامنے پورا اسلام کا قانون، حیات طیبہ سیرت رسول اکرم کی گوشے پہلوئے، اس کے علاوہ آپ کی سیرت مبارکہ، آپ کی حیات طیبہ ہمارے پاس ہے۔ ضرورت ہے تو صرف اور صرف مطالعہ کرنے کی، ضرورت ہے تو صرف اور صرف سوچنے کی، ضرورت ہے تو صرف اور صرف اس کو ریڈ کرنے کی۔ لیکن مسلمان
रसूल अकरम की सीरत को चंद चीजों में ला करके महदूद कर देता है कि साहब रसूल अकरम दाढ़ी रखते थे, कैसी रखते थे? ऐसी रखिए कि हुस्न बरकरार रखे। रसूल अकरम लिबास पहनते थे, ऐसा पहनिए कि जो आपकी शायाने शान हो। रसूल अकरम तमाम चीजों को नमाज अदा करते थे, फरीज़े की अदायगी करते थे, नवाफिल की अदायगी करते थे, लेकिन इन चीजों का ख्याल रखते थे कि किसी का हक जाया ना होने पाए। अब मालूम लिया कोई मर्द मुजाहिद ऐसा बन जाए कि जो आकर के पूरी रात मस्जिदों में, साहब ठंडक का जमाना है, हम पूरी रात इबादत करेंगे। ऐसी इबादतों को भी अल्लाह ने पसंद नहीं किया है। क्यों? इसलिए कि ये सीरत नहीं है जिसे तुम सीरत और सुन्नत में ला करके वो कर रहे हो। क्यों? इसलिए कि जिस रसूल ने इस चीज का हुक्म दिया है, उसी रसूल ने हक़ ज़ौजा भी अदा करने को कहा है, उसी रसूल ने हुकूक की अदायगी के लिए भी कहा है, उसी रसूल ने यानी फैमिली के साथ जिंदगी बसर करने की ताकीद की है कि आप अपना वक्त अपने अहल व अयाल के साथ भी क्या करें, तकसीम करें। लेकिन वो वक्त काट करके अगर हमने मस्जिद की जीनत बढ़ाई तो अब मस्जिद की जीनत नहीं बढ़ेगी। ये सीरत नहीं है। लेकिन आज का सादा लव मुसलमान, सादा लव इंसान, तो ये बताइए मौलाना नमदार मस्जिद में नमाज पढ़ने से भी रोक रहे? ऐसा नहीं है। हर चीज में इफरात और तफरीत नहीं होनी चाहिए। और इसके बरखिलाफ किसी इंसान की शादी नहीं हुई, शादी हुई वो ऐसा मस्जिद से गायब हुआ कि पलट करके उसने मुंह ना देखा, ऐसे भी अफराद पाए जाते हैं। इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया क्या बेचारा उस वक्त तक खुदा की मन्नतें समाजें कर रहा था कि परवरदिगारा शादी हो जाए, शादी हुई तो गायब हो जाए अल्लाह की बारगाह से। आप गौर कीजिए जरा सा, नहीं, ये भी सुन्नत है। इस्तवाज करना, शादी करना, ये भी सुन्नत है। लेकिन वाजिबात में से है उन अफराद के लिए जो गुनाह में पड़ने का खतरा रखते हो। समझ रहे हैं? लेकिन इंसान क्या करता है? इंसान गुनाहों से बचने की कोशिश नहीं करता, बल्कि घर वालों को तंग करना शुरू कर देता है, साहब मेरी शादी करो वरना मैं खुद ही कर लूंगा। क्यों? इसलिए सुन्नत रसूल अदा करो। अजीज बेगम, क्या वाकई सुन्नत रसूल खाली इसी चीज में आकर के सिमट गई? नहीं, क्योंकि पिछले हफ्ते मैंने इसी से रिलेटेड एक बहस छेड़ दी थी जिसको तकमील तक पहुंचाना चाहता हूं कि आपको याद होगा कि पिछले हफ्ते हमने अर्ज किया था कि अगर आप घर के अंदर जिंदगी बसर कर रहे हैं जिससे आप सबसे ज्यादा उनसियत और मोहब्बत रखते हैं, आपको किसने अधिकार दे दिया है कि आप उसके ऊपर क्या करें? हाथ उठाएं। याद आया ना? अब इस्लाम क्या कहता है? वो इंसान, वो मुसलमान, वो मर्द कि जो हर बात में अकड़ता है कि साहब मैं मर्द हूं, मेरा कहना मानो। अजीब और गरीब सवाल एक औरत ने शायद हमारे छठे इमाम से कर लिया। छठे इमाम से जो सवाल किया वो क्या किया कि मौला इस्लाम ने औरत को शौहर की इताअत का क्यों हुक्म दिया है? भाई यही हुक्म वो उलट सकता था कि साहब हर मर्द को अपनी ज़ौजा की इताअत करनी चाहिए। सही है? और जो इस सुन्नत के ऊपर अमल कर रहे हैं उनकी बात नहीं कर रहा हूं। उसने सवाल किया कि साहब क्यों एक औरत को हुक्म दिया गया कि शौहर की इताअत करे? आपके जहन में क्या सवाल आएगा?
क्यों ऐसा हुक्म दिया इस्लाम ने? इमाम ने बहुत प्यारा जवाब दिया। कहा तुझे हुक्म दिया गया है एक औरत को एक मर्द की इताअत करने का। कहा बिल्कुल। कहा अगर हम इताअत नहीं करते तो कहा तेरा सारा अमल जाया और बर्बाद, तेरा सारा सब कुछ बेकार। तो उसने कहा मौला क्यों, आखिर रीजन भी होगा भाई, क्यों एक मर्द की इताअत का हुक्म दिया जा रहा है? कहा शौहर की इताअत सौजा के ऊपर क्या है, फर्ज है, मानना जरूरी है। समझ रहे हैं? इमाम ने कहा ये बता दे तेरे कितने बेटे हैं? कहा मौला मेरे 3 बेटे हैं। कहा अब ये 3 मर्द हैं या नहीं हैं? कहा बिल्कुल है। कहा इनको तेरी इताअत का हुक्म दिया गया। क्या कहा गया? कहा इनको तेरी इताअत का हुक्म दिया गया। कहा मौला मैं समझी नहीं। कहा बस यही चीज समझाना चाहता हूं कि अगर तुम अपने शौहर की इताअत करोगी तो बेटे तुम्हारी इताअत करेंगे। तो एक जगह पर तुम खुद यानी इताअत करने वाली हो और एक जगह पर तुम्हारी इताअत होने वाली है, लेकिन जब तुम पहला हक अदा करोगे तो तुम्हें दूसरा हक दिया जाएगा। एक सलवा पढ़िए संदेश है। आप नजर लगा रहे हैं? अब इसका मतलब ये सवाल कि साहब इताअत का हुक्म इस्लाम ने दिया, इसलिए कि इताअत और फरमाबरदारी में नजात है। अब जो सरकशी की तरफ माइल होती हैं, बगावत एक पेशा किए रहती हैं कि साहब जितनी बात शौहर को कह दी हमें नहीं माननी। एक मिसाल दे रहा हूं। रसूल इस्लाम ने क्या कहा? सदाकत। रसूल इस्लाम ने क्या कहा? अमानतदारी। एक जुमले की तकमील कर दो पिछले हफ्ते के कि जो हमने कहा था कि सौजा को कैसा होना चाहिए, शौहर की मौजूदगी में उसकी बीवी बन करके रहे, यानी एक औरत बन करके रहे, और उसकी अदम मौजूदगी में वो मर्द बन जाए। यही है ना? तो उसकी वजाहत भी हमने की थी किस लिहाज से। ऐसा ना हो कि लौड़ने के लिए लड़का हो जाए, वो ऐसा ना हो कि वो लौड़ने के लिए तैयार हो जाए। कहा नहीं, हुक्म ये है अमानतदारी, हुक्म ये है उसके साजो सामान जितनी भी चीजें उसकी निगहदारी। समझ रहे हैं? यही 2 चीजें अगर इंसान इस जाविये से एक औरत अपना ले तो ईमानदारी से बताइए समाज में जो इख्तिलाफात आपसी पनपते हैं खत्म हो जाएंगे? नहीं हो जाएंगे? हो जाएंगे। किसी चीज को समझाया जा सकता है, किसी चीज को सही तरीके से बताया जा सकता है, किसी चीज को सही तरीके से हिदायत की जा सकती है, लेकिन अगर अकड़ से काम लिया, अकड़ पाई गई, हाँ इतना ख्याल रहे कि जो मर्द हजरात हैं वो भी अपने गुस्से के ऊपर काबू किए रहें, और औरत को भी यही चाहिए कि वो अपनी जबान के ऊपर काबू रखे। इसलिए कि जब औरत की जबान चलती है तो मर्द का हाथ चलता है। ये दोनों गलत हैं। ना उसकी जबान चलनी चाहिए, ना इसका हाथ चलना चाहिए। इसलिए कभी आपने क्यों, इसलिए कि आप शियाने हैदे कर रहे हैं। कभी आपने देखा, कभी आपने इस चीज को गौर व फिक्र किया कि मौलाए कायनात ने जनाब फातिमा ज़हरा से किसी बात पर इख्तिलाफ किया हो, किसी बात पर। देखिए जिसकी मैं मिसाल दे रहा हूं उसका मैं जिम्मेदार हूं। रसूल अकरम ने किसी भी बात पर अपनी ज़ौजा के ऊपर हाथ उठाया हो तो बताइए, झूठी से झूठी तारीख। इसका मतलब ये नहीं है जैसे बहुत सारे लोग, जैसे हमने कहा कि
आप छोटी छोटी बातों का तज्जिया किया कीजिए, कान में फूंकने वालों से होशियार रहा कीजिए। इसलिए कि पिछले हफ्ते हमने कहा था, मालूम दिया कि आप घर पे मौजूद नहीं, ज़ौजा के बारे में किसी ने कह दिया और हम गुस्से में तनतनाते हुए उठे, दो हाथ लगा दिया। किसने आपको अधिकार दिया बगैर तहकीक के आप उसको ऊपर तजावुज़ करें? नहीं ना। किसके मानने वाले हो? सीरत सैयदा पर अमल कर लो खवातीन के लिए, सीरत अली पर, अली के चाहने वालों के लिए, मदरजात के लिए। और अगर इस खुतबे की मुनासबत से देखा जाए तो सीरत मोहम्मदिया पर चल रही है। किसी झूठी से झूठी तारीख में कोई ऐसी चीज नहीं मिलती, जबकि रसूल की ज़ौजात में से बाज़ ज़ौजा के बारे में कुछ चीजें ऐसी मिलती हैं कि जिनसे रसूल दिल बर्दाश्ता थे, हुए हैं, लेकिन कहीं पर कोई ये नहीं बता सकता कि रसूल इस्लाम ने हाथ उठाया हो। इसका मतलब क्या था? इसका मतलब यह है कि अगर आप देखिए, हदीस बयान करो, चूंकि टॉपिक थोड़ा सा मैं अपने मौजू से थोड़ा सा गुरेज कर गया, लेकिन बात मुकम्मल किए देता हूं, क्योंकि ये माशरे और समाज की भलाई के लिए है। समझ रहे हैं कि अगर कोई शौहर अपनी नाफरमान ज़ौजा की मुश्किलात को बर्दाश्त करता है तो वो इतना बड़ा जिहाद करता है कि मैदान जंग में लड़ने वाले को भी इतना अजर नहीं मिलेगा जितना इस शख्स को मिलेगा। एक दूसरी तरफ औरतों के लिए कि अगर औरत अपने शौहर की जो सही मानों में सरकश है उसकी इताअत करती है और मुश्किलात और मसाइब को झेलती है, परेशानियों को बर्दाश्त करती है, तो वो हर लम्हा क्या करती है? जिहाद करती है। और उसका अजर इतना है, इतना अजर है कि दुनिया और माफिया जितने मसादीक बताए गए हैं कि इतना अजर देंगे, उतना अजर दे दिया जाए तो भी कम है। लेकिन कब? जब इताअत करें। लेकिन अगर यही जबान चल गई तो जितना कमाया था सब क्या हो गया? जैसे आपने देखा होगा मकतब में दोम क्लास या सोम क्लास की किताब में पढ़ाया जाता है कि या रसूलल्लाह, एक औरत है जो मेरे पड़ोस में रोजाना नमाजें पढ़ती है, रोजे रखती है, ये करती है, वो करती है, शौहर से लड़ती है, पड़ोसियों से लड़ा करती है। तो रसूल ने क्या कहा? ऐसी शख्स जहन्नम में जाएगी। मतलब आप समझ लेना बारीकियों को, गौर कीजिएगा। सीरत अहले बैत को उतारिए समाज के अंदर, सीरत अहले बैत को उतारिए घर के अंदर, सीरत अहले बैत को अपनी फर्दी और इज्तिमाई जिंदगी में जगह दीजिए। समझ रहे हैं? और इस्लाम की बारीकियों को, इस्लाम के फलसफों को समझने की कोशिश कीजिए। इसलिए कि इस्लाम बारीकियों को समझाता है, इस्लाम बारीकियों को बतलाना चाहता है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं? कान में फूंक दिया। अभी जैसे आप टीवी पर देख रहे होंगे कि एक पूरी पूरी पार्टी कान में फूके हुए का कितना बड़ा शिकार हो गई। आप देख रहे हैं ना? क्या मतलब? लड़ गए आपस में, इख्तिलाफात इस पैमाने पर कि कई दिन से आप देख रहे हैं। इसका मतलब क्या होगा कि जहां पर इंसान की खुद की अक्ल काम करना बंद कर दे और सिर्फ कान की सुनी हुई बातों पर अमल किया जाए तो उससे घर भी तबाह होता है, समाज भी तबाह होता है, माशरा भी तबाह होता है। एक सलवात पढ़िए सब मिलकर। तो हमें दो चीजें लेनी है रसूल अकरम की सीरत से। कौन कौन सी? सदाकत और अमानतदारी। आप ईमानदारी से बताइए, यही दो चीजें आपको कहां पर ला करके खड़ा कर सकती हैं? आप अंदाजा लगा रहे हैं?
اتنی بلندی پر لے جا سکتی ہیں کہ آپ کے تصورات میں بھی نہیں ہوگا، آپ کے خواب و خیال میں بھی نہیں ہوگا، آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا۔ صداقت یعنی سچائی، صداقت یعنی سچائی، امانت داری یعنی امین ہونا، امانت میں خیانت کا نہ کرنا، سمجھ رہے ہیں؟ اور یہی دو صفتیں ایسی تھی رسول کی کہ جو آپ نے اعلان نبوت سے پہلے لوہا منوایا۔ پھر میں سمیٹ رہا ہوں موضوع کو، اعلان نبوت سے پہلے لوہا منوایا۔ آپ کس کے ماننے والے ہو؟ کیا رسول کی، اس رسول کی جس سے تم عشق کرتے ہو، عاشق رسول ہو، اس کی سیرت کو زلفوں میں نہ تلاش کرو، سمجھ رہے ہیں؟ اس کی سیرت کو خالی کالی کملی اوڑھ لینے میں نہ تلاش کرو، کن چیزوں میں تلاش کرو؟ دیکھو رسول نے کن چیزوں کو وہ کیا ہے۔ اگر رسول نے اس چیز کو پہچنوایا ہے تو آؤ دیکھو کہ رسول نے کس در کو پہچنوایا۔ مادن وحی کون تھا؟ مادن رسالت کون تھا؟ آؤ اس در کو دیکھو۔ یہ نہ دیکھو کہ صاحب کس نے آ کر کے اس در کو آگ لگائی، یہ دیکھو کہ کس نے آ کر کے اس در کے اوپر سلام کیا۔ سمجھ لو، اختلافات ختم کرنا ہے تو ان چیزوں سے وہ کیا جا سکتا ہے۔ صداقت کہ آؤ سارے مسلمانوں، سارے دنیا کے مسلمانوں سے ایک ہی بات کہنا چاہوں گا، آؤ تلاش کرو اس گھر کو۔ صحیح ہے نا کہ جس گھر کے اوپر رسول نے سلام کیا، جب اس گھر کو تلاش لوگے اختلافات ختم ہو جائیں گے۔ اس سے اچھی کوئی اور چیز ہو سکتی ہے؟ نہیں۔ ہم کیوں نہیں سیرت رسول کے اوپر چلے؟ آؤ تلاش کرتے ہیں رسول نے کن گھروں کے اوپر سلام کیا، پہچانو۔ نہ یہ کہ بعض اس کے کہ جو دشمن نے سازش کی، ان سازشوں میں آ کر کے ہم رسول کی سیرت طیبہ کو بھی داغدار بنا دیں، اتنا زیادہ ابالی ہو جائیں، اتنے زیادہ افراطی ہو جائیں، اتنے زیادہ تفریطی ہو جائے کہ معلوم دے کہ خود رسول کی سیرت کو بھی داغدار بنا دیں، کہ ایک ہندو رائٹر کو ایک کتاب لکھنی پڑ جائے رنگیلا رسول۔ اتنے بھی زیادہ افراطی نہ بن جائیے، بلکہ سیرت کو پہچانیے۔ اور دوسری چیز کیا تھی؟ امانت داری۔ جب اس گھر کو پہچان لو گے کہ جس گھر کے اوپر رسول آ کر کے سلام کرتے تھے، تو امانت داری خود ہی کرنا سیکھ جاؤ گے۔ اس لیے کہ رسول اسلام نے اسی گھر کے علاوہ کسی دوسرے گھر کو امانت نہیں سونپی۔ جب ہجرت کیا ہے رسول نے اپنے جانشین کو امانت دی، یا علی میں جا رہا ہوں، لوگوں کی امانت کو تم واپس کر دینا۔ تو آؤ دیکھو رسول نے صداقت کا بھی مصداق دیا ہے، امانت داری کا بھی نمونہ دیا ہے، اور لوگوں کو پہچنوایا ہے کہ دیکھو رسول کی صحیح طریقے سے امانت داری کون کر سکتا ہے، اور رسول کی صحیح طریقے سے صداقت پر کون عمل پیدا ہو سکتا ہے۔ ایک سلوات پڑھیے سب مل کر۔ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اما بعد، فقد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بعثت لأتمم مکارم الاخلاق۔ صلوات محمد وعلی محمد۔ عزیزان گرامی، آج کے دوسرے خطبے میں سلسلے مباحث کو آگے بڑھاتے ہوئے
ہم نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ رسول اسلام نے فرمایا میں اس لیے مبعوث کیا گیا ہوں تاکہ مکارم اخلاق کو پائے تکمیل تک پہنچاؤں۔ عزیزان گرامی، آپ تھوڑا سا ہمارے ساتھ چلیے، تعصب کی اینک اتار کر کے چلیے، کیونکہ کمالات حاصل کرنے میں تعصب بہت بڑی رکاوٹ ہے، اور ہم سب شیعیان حیدر کرار ہیں۔ اس لیے میرا مولا فرماتا ہے حکمت مومن کی گم شدہ چیز ہے، جہاں تمہیں مل جائے اس کو کیا کرو؟ حاصل کرو۔ اب اگر ہم حاصل کرنے میں تعصب سے کام لیں گے تو وہ چیز ہمیں ملنے والی نہیں ہے، اور مومن کا شیوا یہ نہیں ہے کہ وہ تعصب برتے کسی بھی شے کو حاصل کرنے۔ حضور والا، چونکہ یہ جو پہلے جمعہ پڑا ہے یہ سال 2017 کا پہلا جمعہ ہے، تو ظاہر سی بات ہے کچھ چیزیں اس حوالے سے بھی ہونی چاہیے۔ آج 6 جنوری ہے، سمجھ رہے ہیں، اور سال کا پہلا جمعہ ہے 2017 کا، دو مناسبتیں ہیں۔ ایک پہلا سوال آپ سبھی حضرات سے کہ آپ نے 2016 کو کیسے رخصت کیا اور 2017 کو کیسے منایا، کیسے استقبال کیا؟ ایک سوال ہے، چونکہ آپ کی دعا سے جو ہی سفید کالونی کے خطبات چونکہ انٹرنیشنل پیمانے پر جا رہا ہے تو ظاہر سی بات ہے اب کچھ چیزیں آپ تک پہنچنی چاہیے۔ عام میسج، آپ یہ نہ سوچئے گا جتنے لوگ یہاں پر موجود ہیں صرف انہی کے لیے کہہ رہا ہوں، نہیں، جتنے لوگ اس سے استفادہ کریں گے ان سبھی کے لیے، کہ جیسے پچھلے ہفتے میں نے کہا تھا کہ 2016 کو رخصت کیجئے گا تو کم سے کم تلاوت کرتے ہوئے، اور جب 2017 کا نیا سال آئے تو کم سے کم تلاوت کرتے ہوئے، تاکہ آپ کا سال جب ختم ہو تو تلاوت قرآن سے، اور جب نئے سال کا آغاز ہو تو تلاوت قرآن سے۔ حضور والا، یہ نیا سال کیوں مناتے ہو؟ آپ کہیں گے مولانا صاحب یہ سورج گردش کر کے پوری زمین کا چکر لگاتا ہے 365 دن میں، اور جب یہ پورا چکر لگا لیتا ہے تو نیا سال آ جاتا ہے۔ صحیح ہے نا؟ ایسے ہی ہے بھئی، جب یہ گردش کر کے پورے 365 دن گھوم کر کے آیا تو ہم کہتے ہیں نیا سال لے کر کے آیا۔ نیا سال کیا لے کر کے آیا؟ نئی ہوا لے کے آیا، نئی فضا لے کر کے آیا، نئے خدا کو لے کر کے آیا، نئے نبی کو لے کر کے آیا، نئے امام کو لے کیا لایا؟ بھئی یہ سورج میرے اختیار میں تو ہے نہیں کہ میں اس کو گھماؤں کہ صاحب یہ 365 دن جو گھومتا ہے ہم اس کو 366 دن گھما دیں، اس کے بعد نیا سال آئے۔ گھما سکتے ہیں؟ نہیں، لیکن میرے اختیار میں کیا ہے؟ بھائی آپ ایمانداری سے بتائیے، مثلا مولانا علمدار، میں اپنی مثال دے رہا ہوں، مولانا علمدار صاحب کی عمر جو ہے 39 سال، ایک مثال دے رہا ہوں، 39 سال میں میری زندگی میں یہ سورج 39 بار گھوما،
چونکہ میں کسی کو کہوں گا تو صاحب اپنے لیے انسان کو کہہ دے گا کہ میری زندگی میں گھوما. آپ ایمانداری بتائیے, سورج تو 39 بار مولانا علمدار کی زندگی میں گھوما جو میرے اختیار میں نہیں تھا, لیکن بہت ساری چیزیں میرے اختیار میں ہیں. ہم نے اپنی لائف کو کتنا گھمایا, ہم نے اپنی لائف کو کون سے ٹرننگ پوائنٹ کے اوپر لا کر کے رکھا, ہم نے اپنی لائف کو کون سے انقلابی پہلوؤں پر لا کر کے رکھا, ہم نے کون سی اپنی لائف کو ایک انقلابی شخصیت بنا کر کے رکھا, کون سا ہم نے اپنے کو حر بنا لیا, کون سا ہم نے اپنے کو شہدائے کربلا کی کسی ایک کی سیرت طیبہ کو اپنا کر کے اپنی زندگی کو بدل ڈالا. نہیں بدلا. کون سا نیا سال منا رہے ہو؟ آپ غور کر رہے ہیں نا؟ نیا سال مناتے یہ عہد کر کے, یہ سوچ کر کے کہ صاحب سورج میرے اختیار میں نہیں ہے, لیکن میرا کردار میرے اختیار میں ہے. میری زندگی جو اللہ نے اختیارات دے رکھے وہ میرے ہاتھوں میں ہے. تو کم سے کم میں اگر 2016 میں نمازی نہیں تھا تو نمازی بن جاؤں, میں اگر 2016 میں متقی نہیں تھا تو متقی بن جاؤں, میں اگر 2016 میں قرآن نہیں پڑھ پایا تھا تو کم سے کم اس نئے سال میں قرآن پڑھ لوں, میں اگر تعلیم یافتہ نہیں تھا تو اس سال میں تعلیم یافتہ ہو جاؤں, میں اگر حقوق انسانی کو 2016 میں ادا نہیں کر پایا تھا تو نئے سال میں ادا کر لے جاؤں, میں اگر فریضے کی ادائیگی نہیں کر پایا تھا تو نئے سال میں ادا. یہ سب میرے اختیارات میں ہے یا نہیں ہے؟ ہیں؟ لیکن صاحب نئے سال کا آغاز کیسے کرو گے؟ ناچ کے, گانوں سے, پٹاخے چھڑا کر کے, گھر کو سجا کر کے, گناہ کو عام کر کے, شراب پی کے. کیا مطلب؟ رذالت, ضلالت, بدبختی, بے حیائی, بے پردگی, کون سا فیشن ہے؟ یہی تو لے کر کے آ رہا ہے نا نیا سال. صاحب نیا سال ہے, نئے سال میں تمہیں لگتا ہے اس کو چھوٹ مل گئی ہے, گورنمنٹ نے تو تمہیں کوئی چھوٹ دی نہیں ہے. اللہ نے چھوٹ دی آپ کو کہ آپ یہ نئے سال جب آئے گا خوب ایک دوسرے کو. قسم خدا کی نیا سال آ رہا تھا تو کم سے کم کسی ایسے بندے کے پاس پہنچ جاتے جس سے تم ناراض تھے. حق اور باطل کی بات نہیں کر رہا ہوں, جہاں پہ قطع رحمی اور صلہ رحمی کی بات یہاں پہ کر رہا ہوں, چونکہ حق اور باطل کی لڑائی کبھی ایک نہیں ہوتی. غور کیجئے کہ اس لیے میں وضاحت کر رہا ہوں چونکہ بہت جلدی میری طرف سے باتیں گھما دی جاتی, میں کہتا کچھ اور ہوں اور پہنچتی کچھ اور ہے. تو حق اور باطل کبھی نہیں مل سکتا, بالکل کنفرم ہے. سمجھ رہے ہیں؟ ہاں, جہاں سے حقوق کی ادائیگی ہو صلہ رحمی کے اعتبار سے, رشتوں میں کھٹاس آ رہی تھی, رشتہ داری کا حق نہیں ادا کر پا رہے تھے, چاہتے قطع رحمی کو صلہ رحمی میں تبدیل کر دیتے, تب تو نیا سال نئی امنگ لے کر کے آتا, نئی چاہت لے کر کے آتا, نئی محبت لے کر کے آتا, نیا رشتہ لے کر کے آتا. اس لیے کہ جو بہن روٹھی تھی اسے منا لیتے, جو بھائی روٹھا تھا اس کو منا لیتے, جو بیٹا روٹھا تھا اس کو منا لیتے, جو بیٹا بکھرا تھا وہ باپ سے مان لیتا, تو ہم سمجھ جاتے نیا سال آ گیا. آپ غور کر رہے ہیں؟ جو بیٹی ناراض تھی وہ اپنے اس سے کیا مطلب, تب سمجھتے کہ یہ نیا سال آیا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ ورنہ آج کی دنیا تو سازشوں کا سال بنا دیا ہے, پلاننگوں کا سال بنا دیا ہے. آج کی دنیا نے تو آتنکوادوں کا سال بنا دیا ہے. جیسے بھی پچھلے سال 2 جنوری تو تھی جس میں ایک ملک نے نئے سال کو یہودیوں اور عیسائیوں کو نئے سال کا تحفہ دینے کے لیے ایک بے گناہ عالم متقی پرہیزگار انسان کو کیا کر دیا تھا, سولی پر چڑھا دیا. صرف یہی تو تھی بدبختی, بے حیائی. قسم خدا کی یہی ہوتا نیا سال منانے کا طریقہ کہ جتنے بے قصور بند ہوئے تھے ان کو آزاد کر دیا جاتا, جن کے اوپر ظلم ہو رہا تھا ان کو معافی دے دی جاتی, جو بیچارے برائیوں میں پڑے تھے کچھ شرطوں کے ساتھ ان کو آزاد کر دیا جاتا. تب تو سمجھتے کہ صاحب ہاں
या इसके अलावा नया साल मनाया जा रहा था। उन गरीब बेसहारा लोगों की शादियां कर दी जाती जिनका कोई वारिस नहीं था। तब तो समझते कि भाई नया साल ये क्या, कि मतलब एक फिरके के उठा करके एक आलिम दीन को, एक दूसरे फिरके के आलिम दीन को, एक, ताकि आपस में लड़ाई करानी थी। ये किसके मिशन को फॉलो किया जा रहा था? आप सोचिए, ज़हरानी अहले सुन्नत का आलिम था और आयतुल्लाह शहीद बाक़िर अन-निम्र शियों का आलिम था। इन दोनों को तो एक ही दिन हो किया। क्यों? इसीलिए ताकि ये लोग आपस में लड़ ना जाए, कट जाए। इस तरीके से नया साल मनाया जाता है? नहीं। आइए, अभी मेरे पास 5-7 मिनट हैं, मैं अपनी बात को तकमील करने के लिए गुफ्तगू को और आगे बढ़ाता हूं, तमसील पेश करता हूं कि नया साल मनाने के लिए एक हाल में सब इकट्ठा थे और नए साल की सैर और गर्दिश करने के लिए एक काफिला रमा और दमा था। ट्रेन के हाल में कुछ स्टूडेंट बैठे हुए थे और उन्हीं में उस्ताद बैठा हुआ था और सब इधर घड़ी देखी, 11:59 हुए। मालूम दिया जो स्टूडेंट बैठे थे वो नाचना शुरू हो गए, जो वैसे थे वो गले मिलना शुरू हो गए, जो वैसे, क्या भाई नया साल आ गया। आप अंदाजा लगा रहे हैं? उस्ताद जिसका नाम रॉबर्ट था, उसने अपने स्टूडेंट्स जिसका नाम थॉमस था, उससे कहा, ये बता दो, ये जो तुम बैठे हुए हो, हम लोग कहां जा रहे हैं? एक अजीब सा सवाल किया। कहां जा रहे हैं? कहा, भाई हम लोग गर्दिश गरी के लिए जा रहे हैं, सैर व तफरीह के लिए जा रहे हैं, खोजबीन के लिए जा रहे हैं, रिसर्च के लिए जा रहे हैं, तहकीकात के लिए जा रहे हैं। कहा, क्या तहकीकात करने वाले ऐसा करते हैं? चलो आओ तहकीक करते हैं। आप गौर कर रहे हैं ना? चलो आओ तहकीक करते हैं। उसने पूछा, ये नया साल क्यों मना रहे हो? कहा, भाई वही सूरज जो है घूम करके 365 दिन में आता है, उसको उस साल को नया साल कहते हैं। कहा, बस। कहा, हम लोग जिस मकसद के लिए जा रहे हैं, कोई एक ऐसा इंसान लेकर के आओ, कोई एक ऐसी शख्सियत लेकर के आओ, कोई एक ऐसा पहलू लेकर के आओ, कोई एक इस तरीके का इंसान लेकर के आओ कि जो वाकई मुकम्मल तरीके से इंसान की क्या करे, रहनुमाई करे, इंसान के लिए आइडियल बने, इंसान के लिए नमूना बने। कोई एक ऐसा इंसान लेकर के आओ। तो इस शख्स जो प्रोफेसर था, इसने बेधड़क और बेझिझक एक नाम लिया अब्दुल्ला जवाद आमली। बेधड़क। तो जो स्टूडेंट था वो फौरन खड़ा हो गया, सर ये तो जिसका नाम आपने लिया है, जिसको आप बयान कर रहे हैं, ये तो उस मुल्क का बाशिंदा है जो टेररिस्ट की फेरिस्त में आता है। ये तो ईरान में रहते हैं। आप समझ रहे हैं ना? कहा ईरान में रहते हैं, और ये ईरान की कोई खूबियां हम सुन लें, ये ब्रिटेन और अमेरिका की पॉलिसियों के खिलाफ हैं। ये तो हमारा दुश्मन मुल्क है। समझ रहे हैं? दुश्मन मुल्क है। प्रोफेसर रॉबर्ट ने अपने शागिर्द थॉमस से कहा, बेटा, जब भी इल्म, एजुकेशन, साइंस, रिसर्च, तहकीकात, जब इन चीजों को तलाशा जाता है तो तासुब नहीं बरता जाता। समझ रहे? जब इन चीजों को तलाशा जाता है तो हसद और जलन से काम नहीं लिया जाता। मजहब, मिल्लत, मुल्क, इन चीजों को दरमियान में नहीं लाया जाता, बल्कि अगर
جس کے اندر خوبیاں اور کوالٹی پائی جاتی ہے، ان خوبیوں اور کوالٹیوں کو بغیر کسی تعصب کے، ولو وہ دشمن کا ہی ملک کیوں نہ ہو، اسے قبول کر لینا چاہیے، اس لیے کہ اگر تم نے تعصب سے کام لیا تو تمہاری ریسرچ ادھوری رہ جائے گی۔ سمجھ رہے ہیں؟ تمہاری ریسرچ ادھوری رہ جائے گی۔ اور اب اگر تم 2017 کو وہ کرنا چاہتے ہو تو اس طریقے سے مذہب و ملت کے نام کے اوپر جو بٹوارا ہوا ہے اس کی دیواروں کو گرا دو، تعصب کو گرا دو، ایجوکیشن کو حاصل کر لو، پھر تم دیکھو گے کہ جو آج ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں تو یہ دہشت گردی کے خلاف واقعی جنگ ہوگی، نہ یہ کہ کسی کو گرانے کے لیے، کسی کو نیچا دکھانے کے لیے، اپنے مقصد کی تکمیل کے لیے، اور اس کا نام دیں گے آتنکواد۔ یہ نہیں ہوگا، اس لیے کہ جب تک تعصب پایا جائے گا تب تک یہ چیزیں پائی جائیں گی۔ اب یہی پر میں اپنے خطبے کی تکمیل کرنا چاہتا ہوں کہ للہ اگر کوئی چیز آپ کو دی جا رہی ہے ایجوکیشن کے نام سے، علم کے نام سے، عمل کے نام سے، کردار کے نام سے، اخلاق کے نام سے، کیریکٹر کے نام سے، سیرت معصومین کے نام سے، ان چیزوں سے دی جا رہی ہے تو اب تعصب نہ برتنا کہ یہ مولانا علمدار نے کہی تو نہیں ماننی ہے۔ سمجھ رہے؟ اس لیے کہ یہ تعصب تمہیں لے جا کر کے کہاں کھڑا کر دے گا اس کا تمہیں اندازہ آج نہیں ہوگا، لیکن آنے والے 2 4 10 سال میں ضرور ہو جائے گا کہ تم کہاں پہنچے ہو اور تمہارا مشن کہاں پر پہنچا ہے، تمہارا تعصب کہاں پر ہے اور تم کہاں جا کر کے کھڑے ہو گئے ہو۔ اس لیے کہ یہ موقع گزر جائے گا اس طریقے سے کہ جیسے بادل گزر جاتا ہے، تو تعصب کو مٹا دو، علم کی جو شمع جل رہی ہے اس کو حاصل کرو۔ اس لیے کہ یہ زینب کلاسز کسی خاص پرسن کے لیے نہیں رکھا گیا ہے، سبھی کے لیے رکھا گیا ہے۔ اس میں آپ کی بچیاں اور قوم کی بچیاں پڑھیں گی تو ان کا مستقبل روشن ہو جائے گا، اور اگر تعصب کی نظر کر دیا تو تعصب کے شکار جیسے آپ رہیں، آپ کی پوری نسل اسی تعصب میں چلی جائے گی۔ نتیجہ یہ ہوگا، پھر کہہ رہا ہوں آخری بات سمیٹتے ہوئے، نتیجہ یہ ہوگا کہ آپ کی بچی علم سے، اخلاق سے، ادبیات سے، سیرت سے، عمل سے، مجلس و ماتم سے، نوحہ خوانی سے، تعلیم سے، تربیت سے محروم ہو جائے گی، اور جب یہی کل اپنے گھر جائے گی اور اس کے بعد یہی کہے گی کہ کاش میرے ماں باپ نے اگر مجھے پڑھایا ہوتا تو آج ہمیں کوئی بات سننے کو نہ ملتی، اس وقت تم کچھ کر نہیں سکتے ہوگے سوائے اس کے کہ کفے افسوس ملو۔ تو پہلا سال کا دوسرے خطبے کا یہ پیغام ہے کہ کسی بھی چیز کو بغیر تعصب کے حاصل کرو، اس لیے کہ حکمت مومن کی گمشدہ چیز کا نام ہے۔ آج حاصل کر لو گے تب کل تمہارے بچوں کو فائدہ ملے گا۔ اس لیے کہ نیا سیشن کل سے شروع ہو رہا ہے، ابھی بھی موقع ہے۔ جو آنا چاہتے ہیں، جنہوں نے چھوڑ دیا ہے یا جو کسی وجہ سے نہیں آ سکے ہیں، وہ ابھی بھی رابطہ کر لیں تاکہ موقع ہے، ورنہ آئندہ سال کے لیے پھر ملتوی کر دیا جائے گا۔ ایک سلوات پڑھیے سب مل کر کے۔ انشاءاللہ آج کی حدیث کے ساتھ ٹھیک 8:30 بجے جناب ظہیر عباس صاحب کی طرف سے، ظہیر حسین صاحب کی طرف سے اسی مکتب امامیہ میں ہوگی۔ آپ حضرات کثیر تعداد میں تشریف لے کر کے آئیے گا۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أمير المؤمنين علي بن أبي طالب وعلى فاطمة محمد وعلى رسول المصطفى ورسول شهيد بكربلاء وعلى ابن حسين محمد بن علي وجعفر محمد وحسين جعفر علي بن حسين محمد بن علي وعلى ابن محمد وعلى حسن علي وعلى حجة بن حسن العسكري عليه الصلاة والسلام۔ اللهم صل على مولانا صاحب الزمان ماهي آثار البدع والطغيان وعاد بأمر الشرك والباطل۔ پروردگار تو واسطہ محمد اور امت کی اس نئے سال کو ہم سب کے لیے مبارک فرما دے۔ پروردگارا اس نئے سال کو ہمارے نئے عزم، نئے ارادے، نئی پہچان، اور اس کے علاوہ اس طریقے سے معرفت کا سمندر کی جس سے ہمارے اہل بیت راضی ہوں، اس طریقے سے علم کا سمندر جو اہل بیت کا عطیہ ہو، اس طریقے سے فرما
वाला जो हमारे इमाम की ख्वाहिश हो, और इस तरीके से हम सबको नाज़िल फरमा, जैसा हमारे इमाम को सिखाई थी वैसा हम सबको बना दे। परवरदिगार हमारे इमाम के ज़हूर में ताज़ा फरमा और हम सबको उनकी आवाज़ में शामिल फरमा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।